السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ زہیب اختر انصاف کیٹل فارم سے۔ آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اعلیٰ کوالٹی کی گائے لے کے آئے ہوں۔ فرسٹ ٹائمر ہے، فریزن نسل کی یہ گائے ہے۔ سونے میں ابھی تقریباً 15 سے 20 دن لیتی ہے۔ انشاءاللہ تعالی یہ 25+ والا یہ جانور ہے۔ ماشاءاللہ جانور کا قد، ہائٹ، نسل چیک کر سکتے ہیں۔ اس جانور کی جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے۔ ماشاءاللہ سے بہت باڈی والا یہ جانور ہے۔ حیوانہ آپ چیک کر سکتے ہیں، سونے میں 15 سے 20 دن لیتی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ 25+ تک یہ دودھ کرے گی۔ بہت ہی مناسب پرائز رکھی ہوئی ہے۔ پرائز کے لیے اور مزید معلومات کے لیے آپ ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا رابطہ نمبر ہے 0307-490-9156۔ جانور کی آپ تسلی کر سکتے ہیں۔ فرسٹ ٹائمر ہے، سونے میں 15 سے 20 دن لیتی ہے۔ بہت ہی قد وزن والا یہ جانور ہے۔ بہت ہی مناسب پرائز رکھی ہوئی ہے۔ جیسے کہ آپ کو پتا ہے، ہم آن لائن جانور بھی سیل کرتے ہیں، آف لائن جانور بھی سیل کرتے ہیں۔ آن لائن جانور لینے کے لیے آپ ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آف لائن جانور لینے کے لیے آپ ہمارے فارم پہ آئیں، وزٹ کریں اور اپنی مرضی کا جانور سلیکٹ کر کے لے جا سکتے ہیں۔ ہمارے فارم کی لوکیشن ہے ضلع لیا، تحصیل کروڑ، شہر فتح پور، چیک نمبر 98ML۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ ان شاء اللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ شکریہ، اللہ حافظ۔